السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں ناظرین آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ رب العزت آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور آپ کی تمام نیک خواہشات کو اپنی جناب سے پورا فرمائے۔ خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے ہمارا آج کا موضوع ہے آگ کی روشنی۔ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص خواب میں آگ کی روشنی کو دیکھے اور اس کی مدد سے راستے پر چل سکے تو اس امر کی دلیل ہے کہ دولت زہد پائے گا، اور اگر روشنی کو کھڑا دیکھے تو دلیل ہے کہ اس کی دولت کی جگہ وہی ہوگی۔ اسی طرح اگر روشنی کو کھڑا دیکھے تو دلیل ہے کہ اس ملک میں سلطان کی سواری ظاہر ہوگی، اور اگر اپنے گھر میں انگارے دیکھے اور ان کا نور گھر کو روشن کرتا ہو تو دلیل ہے کہ اس کا کام ترقی پر ہوگا اور دولت زیادہ ہوگی، اور اگر خواب میں دیکھے کہ انگارے کو بجھا دیا ہے تو اس امر کی دلیل ہے کہ اس کے خاندان میں لڑائی اور جھگڑا ہوگا۔ اپنی ویڈیو کا ہم یہاں وائنڈ اپ کرتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا اور دیکھتے رہیے عزام ٹی وی کا سلسلہ خوابوں کی تعبیر۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔